السلام علیکم، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ طبیعت سے ٹھیک ہے؟ میں تھوان المحمد موسم یوٹیوب چینل سرائیکی لالا ولوگ۔ آج جیسا خیر چوک تھے میرے پاس ایک تو سارا موبائل خراب ہے، نہ جڑا فیکٹری دے نال چوک لگ دے نہیں، خیر میرے پاس ایک تو سارا موبائل ہی خراب ہے، دوجا کوئی سامان وغیرہ گینا جو بہنے گینے تو سن نال رس ہو ہوں منگے تو کتنے مل دے۔ ہوں اصا چوک دے نال پجان والے ہیں، اتنا کے رکشے جڑے ہیں نہ نہیں مل رہے، اتنا پیدل آنا پہ تقریباً 4 کلومیٹر سفر ہے۔ اصا کر اگے کر آدھے دیں اگے میں موٹر سائیکل والے کو ہاتھ کھڑا کریں، کوئی نہ کوئی چاہتے آتا آج موٹر سائیکل والے جڑے کو ہاتھ کھڑا کریں دے، اصے ساگو کہیں بھی نہیں چاہتا آج تو پیدل آئے ہیں پے تھے پاس میرے دا درد پہ گئی تک بس اللہ خیر کرے سی ہوں بہنے موبائل ہی بنوا تو شام دینی پی بلائی تو وقتی وقتی ڈے بہنے واپس۔ یہ ہوں اصا توڑ دا پوجا ہی سارے دے دے پہ ہوئے ساری نہر ہے وڈی فاٹ ہے اگو بئی فاٹ ہے صحیح بھی آؤں دے اگو کر کے نالا ایک گندا نالا ہوں اصا توڑ پوجا ہے سورج دے دے پہ پچھو کر چل جا کے رات ہی منا لے بس ہوں جلدی جلدی تو جڑا کام کر اتوا سا تھی کہ آ رہے ہیں تب تو شام تھی گئی ہے ہوں تقریباً 3 کلومیٹر سفر ہے جڑا اصا کرنے تو یہ بھی تک اپنا علاقہ ہی کہیں نہیں شام تھی پہ تقریباً ہوں مگر اندھارا تھی گئے ہوں بہتے تو پے ہیں اللہ خیر کر دی پچھو فیکٹری جو فون آیا پے پچھلے بھرامے دا کہ پھر کتوا کتھے وے جلدی پہنچو روٹی دا ٹائم ہی تھی گیا روٹی کھا گنو تو اتنا باہر کیوں گئے کچھ سفر دے بعد ساکو ایک چاچا آ گیا موٹر سائیکل والا وہ ساکو چاہ تھی ہے تقریباً 1 کلومیٹر سفر ہوں تھوڑا سفر رہ گیا بس اونج تک رہ گیا تقریباً 2.5 کلومیٹر رہ گیا اسی ہوں ول پہنچا نے بس ہوں پہنچ ہی بہنے ہیں بھی ایک لفٹ منگتے منگ جائے پہنچے اس والا خیر کرے سی اللہ پاک دا شکر ہے لاکھ لاکھ شکر ہے ہوں اس فیکٹری پہنچ گیا خیر کری اس نال سارا پیچھے بندہ تھا ایک بار دیکھا ہار وے خان رودا وا شیخم دے دام ہے ڈٹھے شیخم ہاں ڈٹھا نہیں میں شیخم میں نے ڈوائے کو نویں بندے نہ دیا نہ شیخم دے دے میں کہ جلو روٹی اسا کھا کے تے ہن اسا اے بیٹھے اپنے کوارٹر وچ حال خان اے ڈوائے نویں میں کو دے نہ سا جڑا بھائی چوک تے نال شیخم میں نے 4 کلومیٹر دور ہے حال شیخم ڈٹھے وے خیر پیا علاقہ خراب سب پہلے جلے آیا سے سب آخر کہ خیال کر کے باہر ٹورے پھرے کرو مغرب کن بعد جلے اندھارا تھن پو تو سب فیکٹری جا گیا کرو فیکٹری کا سیفٹی یہ پہ ایڈو تارا تو لگی ہوئے اتنا گھر والا سا باہر جو ودیا سے سا ایک آدھی کال سن دیا سے بہت کال آدمی کتنے بھی جلدی ہو تو باہر کیا کریں دے وہ ٹائم اتنا کیا کیا کیتا وے جڑی چیز کیتا وے چاہ میں کیڑی چیز آئی جوتی اچھا ہوں جوتیاں نکلا میں جڑی اسا جوتیاں اے باٹا جا جوتیاں کنا رچلو اے کم دے پیسو بھائی جوتی اے میری اے میری نہیں اے میری جوتی اے لالے پنج نمبر ہے میرے جڑے سات نمبر ہے سات سات کھانا تسا پانچ پانچ ہوں کھلے کھاؤ بھائی جان اے پہلے میری یہ ہے میری دیکھتی ہے اچھا ہاں کہنا کہنا پکڑ آ تھا ایک میری ہے اے ودی ہے کلے گئی اے ودی ہے ہاں کہنا پکڑو میں کچھ ڈوائیں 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 نا کھلے مار گئی نو کتی اوئے ایسا مار ڈوائیں تھوڑا مار آیا سی اوئے ایسا بس بس دل خوش کر گی نو ہاں بھیا بھیا کتنی تھی گئے گلدی تھی چار پانچ تھی گئے چلو ہاں بس کتنی کتنی تھی گئے
ਪੂਰੇ ਠੀਕ ਹੈ ਪੂਰੇ ਠੀਕ ਹੈ ਅੱਛਾ ਹੁਣ ਤੇਰਾ ਤੂੰ ਆਪਣੀ ਕੱਢ ਮੈਂ ਖੱਬੇ ਹੱਥ ਨਾਲ ਮੋਬਾਈਲ ਪਕੜੇ ਤਾਂ ਸੱਜੇ ਨਾਲ ਮਰੇ ਸਾਂ ਵਾਇਰ ਦਾ ਲਾਉਣੇ ਨਾ ਆਪਣਾ ਮੈਂ ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਤੇ ਕੱਲੇ ਖਾ ਕੇ ਦੇਣ ਹੁਣੀ ਬਿਰਾ ਦੀ ਵਾਰੀ ਹੈ ਸਿੱਧਾ ਕਰ ਹੱਥ ਸਿੱਧਾ ਕਰ ਹੱਥ ਉਤਾ ਕਰ ਤਰਾ ਉਤਾ ਕਰ ਯਾਰ ਐਸਾ ਐਸਾ ਮਾਰੀ ਕਿਤੇ ਦੇਗਾ ਚਾਰ ਪੰਜ ਅਗਰ ਬਿਰਾ ਤੂੰ ਮਾਰ ਮਾਰ ਜਾ ਦੇ مار گ موبائل چلے سو ودے باہر ہوں وی باہر رینیا بڑے نے رینیا جنوں سے لڑے نے اٹا لڑے نے اٹ پھٹے ہوں لڑے نے ہوں برا بھی وہدا پہ رینیا بناون دے اصل وی باہر چاہ پینے لنگا درد جسم درد باہر بھی چاہ پینے چاہ پی کے بلا آسو سمسو بلا فجا ترائے بجے اٹھسوں ڈیوٹی دے وہ کام دے ڈیوٹی دے نہیں کام دے تو جے گھر آج دی ساری ویڈیو تو کو پسند ہے ویڈیو کو لائک کرے سو چینل کو سبسکرائب کرے سو بلا انشاءاللہ میں سو نو ویڈیو نال تب تک کے لیے اللہ حافظ